میون خاندار شیو کار بانس پہ دس شیو کار اور آو یہ دہشت گرد کھوت سیود بانس پہ والس تو مار دشمن بس دس ہو اور کیا باو پوس یہ کت شیو تت اکن شیو کرت بیان ووت گر بیا نفر اس تتہ سہ اکن گام سہ وانس پہ وانس پہ اس تو کھتس وانس پہ دس ثہ یت کر ہم کور دپنا خط پس کیا بش پکان وان پہ وولو گنڈو کلس کن تتھ مورک پریمی جی سہ ناماوار پریمی جی سہ مس لتو مہنوا کال دک سال صبح وولو بچور گنڈو تان چھتر کلس کن کورس تتھ خاش مورک مورک تو نیچو نیوس ست سہ درس پتہ پتہ دپن مول بچاون تو سہ تہ ثنک تتھ مار اس بیٹ دہشت دہشت کیا یہ کن نچان گڑھ اس گھن دار ٹھوک گڑھ اس گھن برن ٹھوک اس نصب مچان سہ ونکن تہ پھاٹ دپان گھو گھو تیل مگر یل سہ طوفان آس نت یہ گرم یہ جند ٹھیک دپان اگر توت گھو تتن بی تمہن رود کھار بٹن ہند تم دپان مسلمان بٹنہ ور بٹ بٹن سان مگر بٹو ور تن گو بٹہ مارہ بٹن کرہ پانس تو تی اس تہد خاش اصلی تم ونکن تس ون مسلمان بٹ بٹ بٹن سان مگر بٹ ور تمہن یہ خاش عید کا تہوار تھا ہمارا اس وقت ڈویژن تھا سب ٹرانسمیشن ڈویژن بجبہارا ہم سارے پے لینے گئے تھے تو ادھر سے ایک چھوٹا سا ٹاوا تھا چائے کی دکان ہم بھی گئے چائے پینے ادھر سے دو چار بندے آئے اس نے ایک بندے کو پوچھا ٹائم کیا ہے اس نے بولا 11:30 بج گئے اس نے بولا 11:30 کیوں بج گئے بولتا ہاں میری گھڑی 11:30 ہی دکھا رہے 11:30 بج گئے لیکن شاید وہ بھی انوسنٹ تھا کہ اس کو بھی یہ پتہ نہیں تھا کہ یہ میرے سے کیا پوچھتے تھے وہ اس کو بار بار بولنے لگا نہیں 11:00 بج گئے 11:00 بجنے کے بعد اس نے بولا یہ کیا گیا 11:00 بج گئے میرے 11:30 ہے تو 11:00 کیسے اس نے بولا گھڑی دکھاؤ جب اس نے گھڑی دکھائی اس نے گھڑی اس کی دیکھی نہیں بلکہ ایسا کر دیا بازو کو پکڑ کے بیچ میں لات رکھ کے اس نے اس کے بازو کو مروڑ دیا اور اس نے اس کا وہ بازو توڑ دیا گھڑی خود بخود نیچے آئی نہ 11:30 بج گئے تو نہ 11:00 بج گئے مطلب اس کا مطلب اتنا ہی تھا کہ کشمیر میں بھارت کا ٹائم نہیں چلے گا بلکہ پاکستان کا ٹائم چلے گا اس لیے وہ زبردست سٹرس کر رہے تھے اسی پر دائیں ہاتھ میں گھڑی لگاؤ اور پاکستان کا ٹائم رکھ دو تنخواہ دیتک نت کی تک گو ثیر یہ واپس آئے مگر مے اس گڈنت پتہ کہ کن نت کن جائے پرسن مے تھی مے تھی اس گر لگت مے کھوج کھوڑ نال من مے تھو دچنس تو مے تھو اتھ اوڑ گھنٹہ پتھ پانے میں نے پاکستان کا ٹائم لگا دیا گاڑی من یمس اس بیٹھ سرنل چھ اک جائے اک تو یہ گاڑی آئی تک رکاون تو اند پک آئی ساری گن مین یم ساری پرسن کز بجے کز بجے بدقسمتی سس مے ڈنڈس تھپ کر گاڑی ہندس یہ گر اس ہیر کن تو وہ میرے پاس آئے ہاں جی کیا ٹائم ہوا مے وونس بجے 4:30 نہ مے ہاو میں نے ایسے دکھائی یہ لو جی بولتا بالکل ٹھیک ہے گاڑی کو جانے دیا جتنے میں گاڑی میں لوگ تھے وہ بڑے خوش ہو گئے تالیاں بجائی بولا راجہ آج آپ نے ہمیں بچایا نہیں تو مرنا تھا